صبا یہ کرم پہ مہربانی تبا سبانے حرم سے کہتے ہیں صبا یہ کرم پہ مہربانی تبا سبانے حرم سے کہتے ہیں ذرا گلستان خود میں جا کر کلی کلی کی مہک سے کہتے ہیں وہاں پہ موجود حور و علماء اور ہر ایک ملک سے کہتے ہیں بشر بشر کو پیغام دیتے ہیں نظر نظر کی چمک سے کہتے سبھی کرے دم خود توجہ تو شان آل ابا سناؤں زباں کو کوثر سے پاک کر کے تمہیں حدیث کے ساتھ سناؤں مدرسہ نگر میں اپنے درخواست کر رہا ہوں جناب مولانا محمد امیر علیم صاحب سے کہ وہ ذیب ممبر ہوں اور حدیث کے ساتھ تلاوت فرمائیں اور ذکر اہل بیت اعظم کریں بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ولا شمسا مضيئة ولا فرقين دون ولا باري يجري
بابا بھی چھو بولے اصلا خبردار آج کوئی بولے
کدی کدی کام آ رہا ہے بابیاں دی شان پر رمبر نے بڑی بیان کی تھی الشیخ فی نشیدہ کا نبی فی لقمہ ضعیف بندہ اپنے قوم قبیلے لے اکنے چھین ہوں گئے جو نبی اپنی امت چھون سارے ان چھوٹ پہ بابے جا کے بوا کھڑکایا اج خادم آیا نہیں اس پوچھا نہیں کہ کون ہے کہ کتھوں آیا ہو دروازے نے بڑا میں دو مہینے پورے وقت سیدہ نے نال پیار کرن نہ ہے بیت دے محب ہوں نہ جنگل لطف آیا میں آج ایک میں دو مہینے پورے اگر مولا صاحب زیارت کری نہیں کریں دے اجازت بھی نہیں بھی دے لفظ جاد رکھنا ہے جیسے لفظ سے محب آیا جس نے لفظ سے محب آیا میرے امام نے لفظ سے محب سنیا اور خادم فرمایا جلدی کر دروازے کھول ساڈے محب آ گئے جن کے تو کوئی پوچھو نہ ساڈے تو بڑا مومن کون ہے
بندے نال وی گل کرو او اندے ساڈے تو وڈا مومن کون ہے کوئی بندہ اپنے نام دا میں مومن نا ائی تے کوئی سونیا کسے آکھے میں تے مومن نا ہر بندہ ای جاندا ہے بھاوے مسجد وچ بھاوے امام بار ہر ایک امام بار دا مسجد دو نی ایک ہی ایک اللہ دا گھر ہے ایک مظلوم دا گھر ہے جتھے بیٹھے ہاں باہر بازار وچ بیٹھے ہاں دکان تے بیٹھے ہاں سفر تے کر لیا اگر مذہبی گل ہوئی تے کہ جی ساڈے تو بڑا مومن کون اسی دے مومن اسی دے مومن اسی دے مومن تے مومن آ دے کہیں زبانی تو مومن نہیں تو کرنا بھی کون ہے بس میں آخر میں مومن ہاں تے گل تے نہیں بنتی ہمارے بزرگ مومن گل نہیں بنتی چونکہ میرے پاک نبی نے مصداق نے ارشاد فرمایا شیعہ سنی تمام اہل اسلام دا اس گل تے اتفاق ہے پاک نبی فرمایا میرے تو بعد میری امت دے 73 ہونے ہیں میرے تو بعد 73 ہونے ہیں پر نالے کی جیسے ہونے تے 73 پر جنتی ایک کو گھر باقی جتنے میں جنت ون نہیں سکتے تو جڑی رب دے علماء بندے من منڑ ہے میں تو کو روک نہیں سکتا یہ سر مرضی دے کہ میں سب تے پڑھدا ہر جو میرا تو نہ لگدا او دے جنت ویندا کرتے او جنت دی گل نہیں کہ کرتا او جنت جس دا وعدہ جس جنت دے سردار حسنین ماشاءاللہ جس جنوں تقسیم کرن والے دی ذات پاک دا نام ہے علی ابن ابی طالب جے بارے پاک نبی فرمایا علی ان تقسیم النار والجنہ یا علی تو ہی جنت دینی ہے تائیں سارے بندے اپنے آپ مومن ہی آتے ہیں تو دنیا بھی گل چکر دی کیوں پتہ نہیں جس نے کوئی برادری کوئی لڑائی کوئی جھگڑا کوئی فساد بند بندے چار بندے پر بڑے مان جی تو میں گل غلط کرا بے شک کوئی چھٹی لے کر کروں چھٹی دار بھیج کے میں گل نہیں کرنی میں مگر واسطے یار کیونکہ میں معصوم ہوں معصوم کی ذات ہے تیرے محفوظ ہوں ابھی تو گناہ کرتا ہوں جس سے چار بندے دہ بندے پھر وہ آتے کیڑے پنچایت فیصلہ کر سکتا اور چار بندے دہ بندے گھن کا فلانا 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 بندہ جیڑا بھی فیصلہ کر چھوڑ سکتا چار بندے مل کے جیڑا فیصلہ کرے اس منظور ہے یا رسول اللہ قرآن دی آیت ہے قرآن نے وچ سب اللہ نے فرمایا ہے فاسالوا اہل ذکر ان کنتم تعلمون جب تم کچھ نہیں جانتے تو اہل ذکر سے پوچھو یا یبنا سیمان صادق یبنا رسول اللہ اہل ذکر کون ہے امام نے فرمایا نہ ہم اہل ذکر او اہل ذکر ہم معصوم ہی ہیں بے شک سبحان اللہ لذا یا رسول اللہ سر مہربانی کرو تو سب فرمایا ایمان کا پتہ لگ ویسے ایمان والے سے آپ جہاں اندر نام ہے اور والا ہے جہاں ایمان کو دور ہے والا نہیں ان کو جو رہی ہے ٹھیک ہے اتنی مہربانی کرے کہ ایمان کی تعریف کرو تو جا گھر بیچے تو نہیں اسا گھر بیچے بھی نہیں سننا اسا مسیحی بھی نہیں سننا اسا نا ایمان کی تعریف کرو دے بھی چٹا ہوئے چٹا ہوئے اپنے بھی ہون پرائے بھی ہون لا الہ محمد و رسول اللہ پڑھنا بھی ہون سچ کے جاواں تو
ان سارے دے سامنے دسو ایمان کس شے دا نام ہے کیا ہو سکتا ہے کہ نمبر تو بندہ سوال کرے پر نمبر جواب نہ دے تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ پیغمبر نے جواب دیتا ہے ماشاءاللہ میدان وچ دیتا ہے بالکل چٹے رڑے تھے اور دن بھی بدل سے بھی کوئی نہیں دن بھی صاف سب کوئی صاف گدا جنگ خندق کے چھ حضور نبی جتنے بھی پہلی جنگ ہوئی ہیں خندق تو پہلے ان سارا دا غم و غصہ ختم کرن واسطے کفار مشرکین نے مل کے سلا کیتی میں ان کے اکٹھے لڑ کے تے پیغمبر تے حملہ کر دے پیغمبر نے کتا کر دے نہ اس بلا میں جان بس رو دے مت میں سے یہ دو کے ایک ٹوٹے اکٹھے سارے مختلف قوموں دے بنیاں وڈیاں وڈیاں بہادراں نوں لے کے ٹر گئے ادھر جناب جبریل نے بیان کی اطلاع دی بار یا رسول اللہ اور ٹر پہ تم ہی اپنا انتظام کر حضور نے میٹنگ بلائی جڑے چاہے مسلمان ہیں انہیں سارے اکٹھے کر کے سرکار فرمانے ہیں کہ میرے خالق نے اطلاع دی تھی وہ بہت بڑی تعداد دے چاہ رہے ہیں لاؤ مشکل دے نام آ رہے ہیں اسی ہیں تھوڑے اسی اس کا دفاع کیوں نہیں کرنا ہے ہر بندے نے اپنی ذہن ذہانت دے مد نظر مشورہ دیتا اور جتنے بھی مشرک بیٹھے آئے انہوں نے ایک بابا بھی آیا جس کا نام ہے سلمان انہوں نے ایک بابا جس کا نام ہے سلمان کے بعد پورے سلمان کی کہانی بھی سنا سکتے اس سال میرا دل میں انجینئر تو سے کمالی ہونے کو دوڑ رہی ہوں میں سلمان اپنے مقام یا رسول اللہ اجازت دے تو میں مشورہ دیواں سلمان کی عظمت تک کرنا حضور فرمایا سلمان دس مولا میں عربی نہیں میں عجمی ہاں میں ایرانی ہاں ساڈے ملک کے ساڈے جا کے اگر دشمن زیادہ ہوئے تو آپ تھوڑ ہوئے تو اسی شہر دے آسے پاسے خندق کھوتے ہیں اجے سلمان خلے مشورہ دے کے اپنی جا تے بیٹھا نہیں کہ خالق نے بھی جبریل نو بھیج کیا گیا جبریل جی رب جلیل میرے پیغمبر نو آگ میرے حبیب نو آگ سلمان دا مشورہ میں خالق نو بھی پسند ہوں تیرا مشورہ سلمان کا دینا ہے تے میں اللہ نے پسند ہے پر جس آوے ایران میں چنے تو بات اس کو جو تکلیت ہے اے تھوڑی محبت ہے جناب آخر صاحب کا میں نے تو پوری دنیا میں چلائے چل رہی ہے اور بندے تھوڑی کرنا سن لے پہ مالک میں نے اور اپنے بچے اندر مات کے شاہ سلمان دا مشورہ پسند ہے حکم ہو گیا چلو بھائی کندر کندر حضور نے وہ خندق اپنے جتنے جتنے اپنے صحابہ کرام نے جگہ دیتی ہے اتنی آپ کی آپ کا حصے ذرا خندق کٹ خندق کٹی گئی بڑے غلط بات ہے کہ کسی بندے کا دل کمزور ہوتا زیادہ چوڑی نہیں کھٹتا کہ نہ دل سے پشاتا ہوتا کھلی چکر دے پر کھٹی گئی خندق اندو خندق تیار ہوئی ہے اندو جناب ہے مارکہ بھی آ گئے اس لیے مارکہ آئے نہ کہ خندق دے
اگے خندق ڈٹھی ہے اس جڑے نا دا بڑا منیٹر آ او پیشا موکار کہندا میں دسیا نا بابا کوئی نہ کوئی حرکت کر سی اے ساڈی گرانی دے سارے بیٹا دا اٹھا دا دور پینے نے گھن کے بڑے بڑی گرین کو سرانے نہیں ہو سکدا چل کوئی گل نہیں سارے تے وکو جے نہیں بڑے نہیں کوئی بڑا کوئی چھوٹا سارے ہوندے چلو اس نے خندق دے آسے پاسے دولت جس گھوڑا خندق تو پار ہوا ترائے بند ہو اس نے جا کے جانے نال پہلا کام جڑا کیتا ہے رحمت کل دے خیمے چ نیدا مارے اتنا متقبلا نیدا مار کے آندا ہے محمد بن عبداللہ رسول تمنا نہیں اے محمد بن عبداللہ تیرا یہ فرمان ہے تیرا یہ آخر ہے جڑا مارے وہ غازی جڑا مری بنے وہ شہید شہید بھی جنتی غازی بھی جنتی اور میرے کو تو جنت دے رسیدن کول ہے جن دا دل کر دے او میرے کو قابل ہے جس وقت حضور نے سنیا سابق کرام موجود ہیں تاریخ دے شیخ عباس موقع کم نہیں اور باقی تاریخ دے چھے کہ جس وقت اس نے آن کے خیمے نے چھے نیزہ مارے تھے کہ میرے مقابلے چھے بے ایوے آئے دے پکی سرہ دے رہے میرا اپنا تجربہ ہے گل پکی باہر پوچھا میں نہ بجا سکتا گرمیاں کا موسم میں اپنے گھر کام لاتے کوٹے سے چلے ہیں کہ میں ڈیٹا کے سارے سنایا کہ ایک بچہ تو ڈیٹے آیا ہے
شکریہ ادا کروں مدینہ منورہ صحابہ کرام دے نال جان سالاں دے نال مسجد نبی پور ایک بندہ صحابی رسول اٹھ رہا مسجد تو باہر گیا ہے قوم دے نال سلمان مسجد تو باہر گیا صحابی رسول نے سلمان کتھوں آ رہے ہیں سلمان کتھو گیا ہونا ہے سلمان نے مسجد سے چاہو جاتے ہیں فیل الحکیم لا یخن عن الحکمہ فیل اگرنا اہل بیر مستا کے کوئی گلن کے اندر بیچھائی نہیں کتھو آ رہے ہیں مسجد سے چاہو جاتے ہیں مسجد سے کون بیٹھا ہے اس ایک حکت اللہ کا نبی ہے دوجہ میں نہیں جانتا ایک اللہ کا نبی ہے پوچھنے والا بھی مدینے دا ہوئے گواہ دی بھی ہوئے سنگی بھی ہوئے تو آ کے بھیکتے اللہ دل تو سوچا تو اسی بھی مدینے چکیڑا بندہ جو مسلمان نہیں جانتا پتہ تھے کہ یہ کیوں نہیں ہے جانتا وہ کیوں نہ نو بندہ آگا جو مسلمان نہیں جانتا یہ دن دن مسجد گئے مسجد جا کے پاک نبی دا سلام کیتا سلام دا جواب نہیں دیا یا رسول اللہ کبھی تعریف کر دو سلمان بنا حبیب سلمان ہے سلمان او ہے ساری تعریف تو شکیت ہی ہے ائی تو سلمان کو میں پوچھا کہ تو ہے نا صحیح پوچھ رہا ہوں بیٹھے ہو تو لگے گا غلط تو نہیں کر رہا مسجد میں چھوانا میں پوچھا کون بیٹھا جڑا ایک اللہ کے نبی ہے نا تو نہیں سن لے اکھیا اللہ کے نبی دوجا اس کا میں نہیں جاننا یا رسول اللہ جڑا سلمان اس شہنشاہ دے منہ دے داڑی نال جھاڑو دیندا ہے اے علی ابن ابی طالب نو نہیں جاننا سبحان اللہ کہ نا دے عالم نبی گل سمجھ سلمان نو بلاؤ کیا کیا حضرت سلمان نو بلایا گیا حضور ممبر تک ہے خدا کی حمد و تعریف کی حمد و ستائش کے بعد حضور نے سلمان کے پاس مخاطب کیا سلمان جی یہ اپنے لالے کی گل سنی ہے سکا مولا سنی ہے مولا میں تھوڑے کو اٹھنا اس میرے نے سوال کیتا ہے سلمان کتھوں کیا ہوتا ہے میں کہ مسجد ہی چاہوں گا پیا اس پوچھا کون بیٹھا میں کہ اللہ کا نبی ہے حد ایسا کہ ہو میں کہ میں نہیں جانتا سلمان تو یہ گل کی تھی گل تو مولا کی تھی میں نہیں جانتا دلیل تو علی ابن ابی طالب نہیں جانا کوئی دلیل سکھو دلیل میں نے بھی آتی سنی لالے اور ابھی آئے نہ پکائی نہیں میں پکا گیا دلیل سنی ہی نہ بھی ہے بھائی اور میں بھی سنی ہی سنی بھی دوڑے کو بھائی سنی بھی سے مسجد سے چاہیے اس سے ممبر پہ رہے گئے تو صاحب ہی بیرا نے فضائل بیان کی دیا ہے اور فضائل بیان کر دی جاتے تو صاحب فرمایا یا نہیں تر خدا جاندہ ہے جاندہ ہے جاندہ ہے یا علی
تن خدا جاننا ہے یا میں میں تو جاننا ہے یا خدا جاننا ہے تو میں تے تو خدا جاننا ہے جے میں اسی جاننا ہے کوئی بھی نہیں جاننا ہے ایڈیٹا ہے خوش خوشات کا پوترا آ رہا ہے میں تڑی جان چھوڑا ہوں یہ جڑی گل اج تے چھوڑی ہوئی ہے یہ بدکار زندگی سے اس وقت سے علی بن جسر سلمان من اہل البیت علی کی فضیلت نے سمجھا اسی تو سے کیٹ بار سے چھپائے گیا بلی قوم ہے کتنی عظمت ہے علی جانے اللہ جانے خالق جانے مخلوق جانے اللہ کا کام ہے جمعی علی نے بنایا کتنی طاقت دیتی اس کتنا علم دیتا کیونکہ پاک نبی نے خود نہیں فرمایا انا مدینہ تو علم علی اور بابو میں شہر علم ہوں یزید تھک گیا ہے حضور صاحب آگر باقی انشاءاللہ یزید تھک گیا ہے لکھا لکھا شمر کو بھیجیا پڑھا پڑھا علی دیا دیا جو پانے من علی دیا دیا جو پانے من تو لیٹ چھوڑ پارے پارے کل چند چلے گامن جنگل اللهم لا بين لنا أيهم قال لي أن أنا